अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात करेंगे गद्दार और गद्दारी पे। हम समझने की कोशिश करते हैं कि गद्दार किसे कहते हैं और गद्दारी क्या होती है। मैं तो तकरीबन निस्फ सदी से पाकिस्तान के अंदर अपने वतन अजीज़ के अंदर गद्दार का खेल जो है वो देखता आ रहा हूँ। हमारे पॉलिटिशियंस जो हैं बात बात पे एक दूसरे को गद्दार कहते हैं। कुछ लोग बहुत ही रिजिड और नासमझ होते हैं और उनके एक्शन से जो है वो मुल्क की सलामती को नुकसान पहुंचता है। बाज़ बाकायदा साजिश करके मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अगर हम आइन का आर्टिकल 6 देखें तो मेरा ये ख्याल है कि इसको रिविज़िट करने की ज़रूरत है। ये आर्टिकल 6 जो है ये हर किस्म की गद्दारी के एक्शंस को जो है वो कवर नहीं करता और ये तमाम नुकसान पहुंचाने वालों का मुहासबा नहीं करता। मैं ये समझने से कासिर हूँ कि ये पॉलिटिशियंस जिन्होंने आइन बनाया था उन्होंने ये कैसे तस्वर कर लिया कि सिर्फ वो जो हैं वो मुहिब वतन हैं और गद्दार जो हैं वो कोई और हो सकते हैं जो कि आइन को तोड़ें। ये आर्टिकल 6 जो है इंसाफ के बुनियादी असूलों के ख़िलाफ़ है। तो पहली बात तो हम ये कहना चाहेंगे कि आर्टिकल 6 को जो है ये रिविज़िट करने की ज़रूरत है। अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया के आने की वजह से आपको बहुत ही एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि छोटा छोटा दिया हुआ बयान जो है वो पूरी दुनिया में फैल जाता है और अगर किसी की इंटेंशंस नहीं भी हैं कि वो मुल्क को नुकसान पहुंचाए तो हकीकतन मुल्क को नुकसान जो वो पहुंचता है। ठीक है। और आजकल जो अयाज सादिक हमारे कौमी असम्बली के स्पीकर रह चुके हैं उन्होंने बयान दिया है, हर घर में वो बयान जो है वो डिस्कस किया जा रहा है। और अयाज सादिक ने अपनी मदद के लिए आखिरकार बुलाया भी किसको? मौलाना फजल रहमान को, और वो भी हंसते मुस्कुराते आ पहुँचे। चूँकि मुस्लिम लीग जो है वो मौलाना को सपोर्ट कर रही है तो मौलाना साहब जो हैं वो अयाज सादिक को सपोर्ट करने के लिए पहुँच गए। ये याद रहे कि किसी शख्स ने भी या किसी इदारे ने भी मुस्लिम लीग को गद्दार नहीं कहा, बल्कि जिस शख्स ने बयान दिया है उस शख्स के बारे में ये बयान बातचीत जो ना वो हो रही है। मैं मौलाना फजल रहमान के बारे में ये ज़रूर कहता चलूँगा कि उन्होंने जो अपनी एक यूनिफॉर्म फोर्स बना रखी है और जिसके पास असला भी है और हर किस्म के डंडे और इस तरह की चीज़ें भी हैं, ये स्टेट विद इन स्टेट एक्टिविटी है जो कि गैर कानूनी है और मौलाना इससे बड़े नाज़ा हैं। लेकिन ये भी मुल्क की सलामती को नुकसान पहुंचाने की तरफ एक कदम है। अयाज सादिक ने जो बयान दिया, अगर उसका हकीकत पसंदाना तज्जिया किया जाए तो देखा जाए कि कितना नुकसान जो है इस बयान ने मुल्क को पहुंचाया। तो जनाब नुकसान तो बहुत पहुंचाया। और दूसरी तरफ पढ़े लिखे लोग जो हैं, सीरियस मिजाज, वतन अजीज़ से मोहब्बत करने वाले, वो हल्का जो है वो ना सिर्फ परेशान है बल्कि गुस्से में है कि अयाज सादिक जो कि बज़ाहिर जिनकी रेपुटेशन जो है वो ये है कि बहुत सोबर, बहुत पढ़े लिखे, बड़े अच्छे समझ बूझ रखने वाले, उनको क्या सूझी कि इतना खौफनाक बयान जो है असेंबली के फ्लोर पे खड़ा होकर दे दिया। और उनके बयान से ना सिर्फ पूरे मुल्क में खलबली मच गई, पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अखबारात ने पाकिस्तान की अहानत करते हुए, पाकिस्तान की तजलील करते हुए ये बयान जो है वो छापा है कि उनके आर्मी चीफ जो है उसकी क्या औक़त है। और भारत में तो
خوشی کے شادیانے بجائے جا رہے ہیں۔ مجھے بڑی اچھے طریقے سے یاد ہے کہ چند ماہ پہلے عبرتناک شکست کے بعد جو ہے وہ ان کا وزیر اعظم مودی، اس کا چہرہ اترا ہوا تھا اور اس نے یہ تسلیم کی اپنی شکست، لیکن ایاز صادق کے اس بیان نے اس کے اندر ایک نئی روح پھونک دی ہے اور وہ اپنی شکست بھول کے پاکستان کے خلاف جو ہے بولنا شروع ہو گیا ہے، اور پورا میڈیا جو ہے چند لائنوں سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے۔ ایاز صادق صاحب، آپ خود ہی اپنی اداؤں پہ غور کیجئے۔ آپ نے ملک کو بہت زیادہ جو ہے نقصان پہنچایا ہے، اور اب یہ ہے کہ آپ کے جو مسلم لیگ کے بڑے بڑے لیڈرز ہیں وہ آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں، بلکہ ان کی ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ رہی ہیں کہ ان کی پارٹی کی وجہ سے یہ کتنا زیادہ جو ہے نقصان ہوا۔ آپ اپنے بیان کو اسمبلی کے فلور پہ کہہ کے وہ استحقاق حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ جناب، اسمبلی کے فلور پہ کہی ہوئی بات اگر ڈائریکٹ جو ہے وہ ٹیلی کاسٹ کی جا رہی ہو اور حالت یہ ہو کہ اسمبلی کا فلور جو ہے ایک جلسہ گاہ کا سٹیج بن جائے تو پھر آپ کو کوئی استحقاق حاصل نہیں ہے۔ آپ نے مولانا فضل الرحمان کو اپنی مدد کے لیے بلایا، انہی سے پوچھ لیجئے کہ یہ غداری کیا ہوتی ہے۔ جو شخص اپنے بیان سے، اپنی پوزیشن سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یا اور کوئی قوت استعمال کرتے ہوئے ایسی ایکشن کرے کہ آپ کو ملک کو نقصان پہنچے تو وہ یقیناً غداری ہی ہے۔ اب عوام مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایاز صادق کے خلاف جو ہے وہ ایکشن ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ایکشن تو ہونا چاہیے اور سزا بھی ملنی چاہیے، ذرا سخت والی، تاکہ آپ تمیز کر سکیں کہ ہم نے پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف جو بات کرنی ہے، نہ کہ اپنے قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف، وہ بھی ایسے ثبوت جو کہ ہر وقت جو ہے ملک کی سرحدوں پہ قربان ہونے کے لیے تیار رہتے ہیں، اور پھر ایسا نقصان جو کہ ساری دنیا میں جو ہے نا کھلبلی مچی ہوئی ہے، بہت نقصان کیا ہے آپ نے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ سیاستدانوں نے عوام کو ملکی ریسورسز سے ایک طویل عرصے سے، خاص طور پہ صحت اور تعلیم سے دور رکھا ہوا ہے، اور تمام سیاستدان جو ہے ہر موقع پہ اتنا جھوٹ بولتے ہیں، ٹیلی ویژن پہ اپیئر ہوتے ہیں اور اتنا زیادہ جھوٹ بولتے ہیں کہ جھوٹ اور سچ میں تمیز کرنا جو ہے نا مشکل ہو جاتی ہے، اور مقصد صرف یہ ہے کہ عوام کو جو ہے پاکستان کے جو ریسورسز ہیں ان سے فائدہ نہ اٹھانے دیا جائے۔ اب آپ کے اس بیان کے بعد سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ سارے ایک جیسے ہی ہیں۔ حضور انور، آپ خود جرأت کریں اور عوام کو بتائیں کہ آپ سے غلطی ہو گئی یا پارٹی کا مفاد جو ہے وہ اتنے عزیز سے بلند ہو گیا تھا۔ اخلاقی جرأت ہے تو سچ اگل دیں۔ جان تو آنی جانی چیز ہے، وطن نے رہنا ہے انشاءاللہ۔ ناظرین، آپ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں، میری آپ سے گزارش ہوگی کہ پارٹی افیلیشن سے اوپر اٹھ کے جو ہے ملک کی حفاظت کرنے والے جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور اگر کوئی بھی شخص، خواہ وہ پولیٹیشین ہے، خواہ کوئی بیوروکریٹ ہے یا کوئی اور شخص ہے، جب آپ کی حفاظت کرنے والے اداروں کے خلاف جو ہے وہ مجموعی طور پہ کوئی بات کرتا ہے تو آپ اپنے وطن پہ جان دینے والوں کے ساتھ جنا کھڑے ہوں۔ یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک ان سیاستدانوں کا نہیں ہے۔ سیاستدان آپ نے دیکھ لیا اپنی باری کے انتظار میں ملک کو تباہ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، اور باقی جو سرمایہ دار ہیں وہ یہاں صرف بزنس کرنے کے لیے ہیں۔ یہ پاکستان، یہ پیاری دھرتی، یہ دھرتی ماں صرف آپ لوگوں کے لیے ہے۔ تو آپ غدار اور غداری کی ڈیفینیشن کو سمجھیں، اور کوئی بھی شخص جو ہے کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو،
اگر وہ قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف جو ہے وہ آواز بلند کرے یا ان کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کرے تو آپ ان کے خلاف اور قومی اداروں کے ساتھ جو کھڑے ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔